آف آرڈر اسی کے ساتھ میں چلا لوں کہ وزیر زراعت صاحب بیٹھے ہوئے تشریف فرمائے, آج میں نے کوشش کی ان سے بھی رابطہ نہیں ہو سکا, اور سیکرٹری ایگریکلچر صاحب کو میں نے بارہا رنگ کی تو انہوں نے بھی تکلیف نہیں کی فون اٹھانے کی. ہمارے ڈسٹرکٹ خضدار میں مختلف جگہوں پہ ٹڈی دل کا یہ ملخ کہتے ہیں اس کو, وہاں پہ حملہ ہوا ہے اور لوگوں کے فصلیں تباہ ہو رہے ہیں. تو اس پہ ہماری یہ تھی کہ ہم منسٹر صاحب سے اور سیکرٹری صاحب سے کہے کہ ایک کوئی ٹیم روانہ کر دے, تاکہ ایک طرف تو ہمارا زمینداروں کا معاشی قتل وابڈا والے کر رہے, دوسری طرف یہ ملخ ہمارے علاقے میں آئے ان کو کنٹرول کر رہے. تو اس کے لیے منسٹر صاحب تشریف فرمائے, ان سے گزارش ہے کہ اگر ٹیم روانہ کر دیا ہے, لیکن کوئی 3 بجے تک میں نے وہاں پہ رابطہ کر لیا, کوئی ٹیم وہاں پہ نہیں پہنچی ہے. اگر روانہ کیا ہے ٹھیک ہے, نہیں روانہ کیا ہے تو فوری طور پہ ٹیم وہاں پہ روانہ کر دے تاکہ یہ کنٹرول ہو جائے, تاکہ دوسرے علاقوں میں یہ نہ پھیلے. شکریہ جناب. سے اور یہاں سے داخل ہو رہے ہیں اور آ رہے ہیں. چاغی میں ہوا تھا, چاغی میں بھی ہم نے اپنی ٹیم بھیجی ہے, اور یہ جو خضدار کا تھا یہ بھی پرسوں ہمیں پتہ چل گیا تھا. ہماری جو ایکسٹینشن ونگ ہے اس کی ڈی جی سے بھی بات ہو گئی, اور اس میں جو ہے فیڈرل بھی انوالو ہوتی ہے, اور فیڈرل کی ٹیمیں جو ہے وہ روانہ ہوتی ہے اور اس پہ قابو پاتے ہیں اور اپنے اسپرے کرتے ہیں مختلف طریقے سے, کیونکہ اگر یہ کنٹرول میں آتے ہیں تو یہ اپنے گاڑیوں کے ذریعے کرتے ہیں, ان کے ساتھ وہ جو بڑے بڑی گاڑیاں ہیں رینج روور قسم کی گاڑیاں ہیں اس سے کرتے ہیں, اگر بہت زیادہ بڑھ جائے تو پھر جہاز کے ذریعے جو ہے وہ اسپرے ہوتی ہے. تو اس پہ بھی ہم نے بات کیا, اور انشاءاللہ خضدار یا آج یا کل پہنچ جائے گا, اور یہ جو فیڈرل ہماری جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے یہ وہاں سے پوری ٹیم آتی ہے, پھر اس کو ہم اپنی تفصیل دیتے ہیں, اور اس تفصیل کے مطابق وہ اس علاقے میں جہاں پہ ان کا خطرہ ہوتا ہے اور اٹیک ہوتا ہے اس کا کنٹرول کرنے کے لیے یہ اپنے اقدامات کرتے ہیں. تو یہ پرسوں بھی آپ کے علاقے سے فون آئے تھے خضدار سے, اور ہم نے ہدایت جاری کی, اور انشاءاللہ آج یا کل تک آپ یہ ٹیمیں پہنچ جائے گی اور اس پہ اپنے اسپرے کریں گے اور اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے ہم.